السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ریئل وائس اور ہم لائے ہیں آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو۔ دوستو آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت اسپیشل ہے، آپ اسے ضرور دیکھیے اور دیکھنے کے بعد مجھے امید ہے کہ آپ اسے ضرور شیئر کریں گے۔ دوستو ایک مشہور مفکر و دانشور کہتے ہیں کہ علاجوں میں ایک قسم کا علاج بالماء ہے، اس کو انگریزی میں ہائیڈروپیتھی کہتے ہیں۔ اس میں تمام امراض کا علاج پانی کے ذریعے کرتے ہیں، کبھی پانی پلا کر، کبھی غسل کے ذریعے، پھر غسل کی بھی مختلف صورتیں ہیں، کبھی چیٹے دیتے ہیں، کبھی گرم یا ٹھنڈے پانی میں تولیے بھگو کر رکھتے ہیں اور بدن کو صاف کرتے ہیں، کبھی پورا غسل دیتے ہیں۔ غرض تمام امراض کا علاج پانی سے ہی کرتے ہیں۔ دوستو ہائیڈروپیتھی کے متعلق جرمنی کے لوئی کوہنی نے دا نیو سائنس آف ہیلنگ کے نام سے ایک کتاب لکھی اور ہندوستان میں اس کتاب کا اردو ترجمہ کیا گیا۔ پھر 1974 میں زمانہ حاضر کی تیز رفتاری کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کا مختصر مگر بہت جامع خلاصہ تیار کیا گیا، اور یہ خلاصہ محمود احمد خان صاحب پی سی ایس ریٹائرڈ نے لاہور سے شائع کروایا۔ اس طریقے علاج میں غسل کے چند طریقے بیان کیے ہیں اور انہی سے مریض کا علاج کیا جاتا ہے۔ مریض کے جسم میں موجود مادہ فاسد بیماری کا اصل سبب ہے۔ جسم سے مادہ فاسد کو نکالنے اور قوت دفاع کو بڑھانے کے لیے غسل وغیرہ کا استعمال کرایا جاتا ہے، اور یہ مادہ فاسد ان اجزاء سے بنتا ہے جن کی جسم کو ضرورت نہیں ہوتی اور وجہ ناقص نظام ہضم کے جسم کے اندر ہی رہ جاتا ہے۔ مادہ فاسد زیادہ تر جگر، گردے، اتڑیوں، جلد اور پھیپھڑوں کے قریب و جوار میں جمع ہوتا ہے، لیکن رفتہ رفتہ تمام بدن میں پھیل جاتا ہے۔ جب تک مذکورہ اعضا مادہ فاسد کا کچھ حصہ خارج کرتے رہتے ہیں، جسمانی حالت قابل برداشت رہتی ہے۔ جب ان افعال میں سستی پیدا ہوتی ہے تو زیادہ خرابیاں واقع ہوتی ہے۔ اس سے ایک اہم نتیجہ نکالا گیا ہے کہ مرض کا سبب صرف ایک ہے، یعنی مادہ فاسد کی موجودگی۔ اگر یہ مادہ خارج ہو جائے تو جسم تندرست ہو جاتا ہے۔ دوستو ہائیڈروپیتھی کے طریقے علاج میں چند غسل کے طریقے تجویز کیے گئے ہیں جن کے ذریعے آسانی سے مادہ فاسد جسم سے خارج ہو جاتا ہے۔ یہاں پر غسل کی چار اقسام ہیں جو ہر مریض کی طبیعت اور بیماری کی نوعیت کو مد نظر رکھ کر تجویز کیے جاتے ہیں۔ نمبر ایک، فرکشن سٹس بات۔ نمبر دو، فرکشن ہپ بات۔ نمبر تین، سن بات۔ نمبر چار، اسٹیم بات۔ دوستو ہائیڈروپیتھی کی چند خصوصیات۔ نمبر ایک، مریض اپنا علاج خود کرتا ہے، کسی معالج کی ضرورت نہیں، اگرچہ بعض خاص صورتوں میں کسی ایسے شخص کے مشورے ہدایت کی ضرورت ہوگی جو خود پہلے اس علاج سے واقف ہو۔ نمبر دو، مریض کے جسم کو عمل جراحی کا یعنی آپریشن کا نشانہ نہیں بننا پڑتا۔ نمبر تین، اس علاج کا اطباء اور ڈاکٹروں کی بھاری فیس، قیمتی ادویات کے خرچ اور گراں قدر اغذیہ سے کوئی واسطہ نہیں، اول سے آخر تک علاج مفت ہے۔ نمبر چار، عورتوں کو علاج کے لیے کسی قسم کے ناگوار مقامی امتحان کی زحمت سے گزرنا نہیں پڑتا۔ نمبر پانچ، معصوم بچے جو اپنے تکلیف بیان نہیں کر سکتے، یہ علاج ان کے لیے بھی ایک نعمت عظیم ہے۔ نمبر چھ، یہ علاج ایسا آسان ہے کہ معمولی تعلیم یافتہ مرد و خواتین کتاب پڑھ کر اور ناخواندہ حضرات دوسروں سے سن کر گھر بیٹھے اپنے بچوں اور کنبے کی صحت اور تندرستی قائم رکھ سکتے ہیں۔ نمبر سات، جدید ادویات کے برعکس اس علاج سے مریض ہر قسم کے مضر اثرات سے محفوظ رہتے ہیں۔ نمبر آٹھ، اس علاج سے نہ صرف وہ بیماری دفع ہو جاتی ہے جس کا علاج کیا گیا ہو بلکہ دیگر تمام جسمانی عوارض بھی دور ہو جاتے ہیں اور حقیقی تندرستی نصیب ہوتی ہے۔ دوستو اس طریقے علاج میں خوراک پر بھی خاصی توجہ دی جاتی ہے۔ جب ہم علاج کریں تو کیا کھائیں؟ نمبر ایک، مریض کی قوت ہاضمہ کے لحاظ سے اس کو وہ غذا کھانی چاہیے جو اس کا معدہ ہضم کر سکے۔ نمبر دو، غذا نباتاتی ہو یعنی پھل اور دودھ وغیرہ۔ نمبر تین، غذا جس قدر آسانی سے ہضم ہوگی اس قدر فائدہ مند ہوگی۔ نمبر چار، غذا سادہ طریقے سے پکائی جائے، صرف نمک اور پانی یا مسالہ جات نہ ہی استعمال کرے تو بہتر ہے۔ نمبر پانچ، آئل بہت کم مقدار میں خوراک میں ڈالا جائے۔ نمبر چھ، روٹی کے لیے آٹا باریک نہ ہو، پدرے موٹا ہو اور چھان سمیت استعمال کر لے۔ باریک آٹا قبض اور بیماری کا باعث بنتا ہے۔ معدے کی صفائی وغیرہ کے لیے موٹا آٹا ماں چھان بہت بہتر ہے
और रोटी उम्दा सेकी हुई हो। नंबर 7, हमेशा भूख रख कर खाए, बार बार खाने से परहेज करे, जब तक पहला खाना हजम ना हो और अच्छी तरह भूख ना लगे मजीद खाना ना खाए। नंबर 8, चाय कहवा और बाजारी मशरूब वगैरह कुव्वत बख्श और मुनासिब गिजाए नहीं, चाय की कसरत नुकसान का बास है, मरीज को खास एहतियात की जरूरत है, मरीज इस किस्म की गिजाओं से बचेगा तो जल्द सेहत याब होगा। इस तरीके इलाज से जिन बीमारियों से मरीजों ने शिफा पाई उसकी तफसील भी जरा आपको बता देते हैं। हर किस्म के पेचीदा अमराज, आज़ाए रईसा की बीमारियाँ, अमराज कल्ब, अमराज दिमाग और अमराज जिगर वगैरह का इसके जरिए इलाज हुआ है और हाइड्रोपैथी से ही इनका मौसर इलाज भी किया गया है। दोस्तों एक और बात याद रखें कि यहाँ पर तदबीर और दुआ लाजिम मलजूम है। मोमिन का सबसे बड़ा हथियार दुआ है, अगर अल्लाह ताला दुआ को शर्फ कबूलियत बख्शे तो हर किस्म की तदबीर और इलाज मौसर साबित होता है। बीमारों को अपने वास्ते और दूसरों के लिए खूब दुआएं करनी चाहिए, अल्लाह का फजल शामिल हाल हो और मरीज के लिए शिफा मुकद्दर हो तो तदबीर कामयाब साबित होती है। दोस्तों हाइड्रोपैथी की खास खूबी ये भी है कि इससे अखलाकी पाकीज़गी हासिल होती है और जिस्म और ज़हन रूहानियत की तरफ माइल रहते हैं। दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे सब मरीजों को शिफा दे और परेशानियों से निजात दे और बेहतरीन और मौसर तरीका इलाज अपनाने की तौफीक दे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को शेयर कीजिए और मज़ीद इस तरह की वीडियो हासिल करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। अब मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।